इस वक्त हम मौजूद हैं एशिया के सबसे बड़े कब्रिस्तान मियानी साहब में। मेजर शबीर शरीफ साहब निशान अदर वो दफन है इधर। सादक हसन मिंटू साहब दफन है। गाजी इल्मुद्दीन शहीद साहब हैं। वासफ अली वासफ सरकार इधर दफन है। रात के टाइम कोई मैयत आ जाए तो कोई खौफ नहीं होता? जिन्नात वाले मामला को बाबा जी वाले मामला सर कटा नजर आता है, तो इस तरह के मामला कभी आपके साथ को पेश आए हों? कभी ऐसा हुआ है कोई बहुत पुरानी कब्र खोली हो और अंदर देखा हो कि उनकी बाकियात जो हैं वो उसी तरह से पड़ी हो, मैयत उसी हालत में? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली हमज़ा और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं एशिया के सबसे बड़े कब्रिस्तान मियानी साहब में, जो रकबे के लिहाज से अगर मैं बात करूं तो 1248 कनाल पे मुहित है और इस पे 8 जोन में डिवाइड किया गया है। और अगर यहाँ पे कब्रों की बात करूँ तो यहाँ पे तकरीबन 6.5 लाख के करीब इस टाइम कब्रें मौजूद हैं, और उससे पहले जो कब्रें गिरा दी गई उनका कोई गिनती नहीं है, कोई हिसाब नहीं है। यहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात भी दफन है, जिनमें अगर मैं बात करूँ गाजी इल्मुद्दीन शहीद, बहुत बड़े बड़े जस्टिस, बहुत बड़े बड़े अदाकार यहाँ पर मौजूद हैं। आज हमारे साथ मौजूद होंगे मियानी साहब के एक बहुत ही पुराने गौरकन, जिनको कमो पेश 15 से 20 साल हो गए यहाँ पे अपने ड्यूटीज़ को सर अंजाम देते हुए। उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि यहाँ पे कोई होने वाले कोई अजीबोगरीब वाक़यात, या यहाँ पे किस तरह से कितने मुर्दे एक दिन में आते हैं, कितने लोगों को ये एक दिन में दफन करते हैं, और इसी तरह की मज़ीद मालूमात लेंगे। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपका? जी खैरियत से। आसिफ भाई, मुझे ये बताएं कि आप कितना अरसा हो गया यहाँ पे एज अ गोरकन काम करते हुए? जी मैं 2006 में भर्ती हुआ था गोरखन। उससे पहले जो मजदूरी वगैरह करते थे वाली साहब के साथ, तो आप कह लें 15-16 साल हो गए मुझे गोरखन का ड्यूटी सर अंजाम देते हुए। 15-16 साल बहुत अरसा होता है। तो मुझे ये बताएं कि यहाँ पर डे क्या एवरेज है, कितने लोगों को दफन करते हैं? जी ये मियानी साहब कब्रस्तान में 22 की औसत से रोज़ाना जो मैयतें दफन होती हैं, और ये 7 गाँव हैं इसके। मुख्तलिफ़ इलाके हैं, बड़ा मकान, सिरकी बंदा, डाया, मूशा, गोटू साईं, तकिया कम्यारा, निज़ाम शाह, हक साईं, ये इलाकों के नाम हैं। तो इधर मुख्तलिफ़ गोरकन तैनात हैं और मुख्तलिफ़ इलाकों में अपनी ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रहे हैं। तो इलाके की बात की जाए तो किसी इलाके में 4 एक दिन में दफन होती है, किसी में 5, किसी में 2, इस तरह करके जो रेशो है ना टोटल, वो 22 की औसत से पूरे मियानी साहब में दफन होती है। अच्छा आसिफ साहब, मुझे ये बताएं कि मियानी साहब में इस टाइम 6.5 लाख के करीब कब्रें मौजूद हैं। यहाँ पे बहुत बड़े बड़े लोग दफन हैं, तो अगर आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि यहाँ पे कौन बड़ी बड़ी शख्सियत यहाँ पर दफन है जो यहाँ पे कब्र इस वक्त मौजूद है? जी मेजर शबीर शरीफ साहब का इधर जो है वो निशान अदर वो दफन है इधर। उसके बाद सादक हसन मिंटू साहब दफन है। गाजी इल्मुद्दीन शहीद साहब हैं। हज़रत ताहर बंदगी रहमत अल्लाह साहब हैं। बाबा फ़रोज़द्दीन का मज़ार है। सैयद मासूम अली शाह साहब का मज़ार है। वासफ़ अली वासफ़ सरकार इधर दफन है। उसके अलावा गोटू साईं बुज़ुर्ग हैं। काफ़ी औलिया कराम दफन है इधर, और कोई जस्टिस दफन है, इंस्पेक्टर, डीएसपी लेवल के, हर किस्म का, यानी कि गरीब से अमीर, हर किस्म का, हर लेवल का, हर रैंक का जो है इधर दफन। आसिफ भाई, यहाँ पे आके सारे रैंक ख़त्म हो जाते हैं। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। गरीब है या अमीर है, चाहे साइकिल पे आता है, चाहे पराडो के, जाना इसी मिट्टी के नीचे है उसने। आसिफ भाई, कब्रों के मुतल्लिक, कब्रिस्तान के मुतल्लिक अजीबो गरीब वाक़यात लोग सुनते हैं, सुनाते हैं, और एक अजीबो गरीब खौफ की लहर होती है। आपको यहाँ पर काम करते हुए 15 साल होने को हैं, तो आप बताएं कि आपके इस वक्त में कोई अजीबो गरीब वाक़या पेश आ गया हो, या आपकी नज़र से कोई ऐसा वाक़या गुजरा हो, या किसी आपके गोरकन भाई की नज़र से इस तरह का वाक़या गुजरा हो, अगर आप शेयर करना चाहें? मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने ना एक 3-4 साल पहले की बात है, एक कच्ची कब्र दफन की। कच्ची कब्र की एक्चुअली जगह नहीं है मियानी साहब में ना, मट्टी कमज़ोर हो गई है, कच्ची कब्र नहीं बनती। वो मौलवी हज़रात थे, कह रहे थे कि कच्ची कब्र ही बनानी है। तो मैंने खैर जगह ढूंढ के उनको कच्ची कब्र बना दी। कुछ 6 मंथ बाद ना वो कब्र, वो उनका बड़ा बेटा आया तो कब्र के पास बैठा है फातिया करने के लिए, तो कब्र गिर गई। कब्र गिर गई, उसने मुझे बुलाया, परेशान सा हो गया, कहता यार अब क्या होगा। मैं कहा यहाँ बाउंड्री करवा लें या फील कर दें इसे। तो उसने कहा बाउंड्री कर दें। मैंने मिट्टी बीच में से निकाली, जैसे बाउंड्री की है मैंने, तो ना जैसे सही ज़िंदा इंसान के पेट के ऊपर पाँव आता है तो हिलता है, ऐसे ही मेरा पाँव उनके पेट पे आया, तो वो हिला है पेट ऐसे ना। तो मैं बड़ा हैरान हुआ, मुझे बड़ा एकदम मेरे ज़हन में बात आई, सवाल पैदा हुए
کہ یار یہ اس قبر میں سے لال بیگ بھی نہیں نکلے, اسمیل بھی نہیں کہیں سے آ رہی, اور یہ کیا معاملہ ہے. آخر حاجی صاحب کوئی نیک انسان لگتے ہیں. میں نے دل نے یہ کہا مجھ سے, میں نے کہا یار مجھے پتہ کرنا چاہیے, ویسے پوچھوں گا میں ان سے. خیر میں نے قبر پیک کی, سلیپیں وغیرہ لا کے. دوسرے تیسرے دن بعد نا میں نے ان سے پوچھا کہ یار حاجی صاحب ماشاءاللہ نیک انسان لگتے تھے. کہتا ہے یار آصف بھائی اب تک یہ عالم ہے کہ یتیم بچے اور بیوہ عورتیں آتی ہیں گھر پہ, اور کوئی کہتا ہے یار حاجی صاحب نے 6 ماہ ہو گئے راشن نہیں بھیجا, کوئی کہہ رہا میرے بچے کی فیس نہیں دی اسکول کی, یار حاجی صاحب نے 6 ماہ ہو گئے. جب پتہ لگتا ہے وہ فوت ہو گیا تو وہ روتے میوس ہو کے واپس چلے جاتے ہیں. تو میں نے پھر اس سے اندازہ لگایا کہ یہ جو اعمال ہم دنیا پہ کرتے ہیں تو یہ واقعی ہی قبر میں کام آتے ہیں بندے کے. آصف بھائی مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر رات کے ٹائم کوئی کام کرنا پڑ جائے یا رات کے ٹائم کوئی آ جائے, کوئی میت آ جائے, تو کوئی خوف نہیں ہوتا؟ رات کو کام کرتے ہیں ہم, روٹین میں ہی کرتے ہیں تقریباً, تو خوف وغیرہ تو نہیں. پہلے ہوتا تھا, محسوس کرتے تھے. کیا محسوس کرنا, اپنی شیڈو سے ڈر جاتا ہے بندہ. یہ خوف جو ہوتا ہے نا بندے کے اپنے ہی اندر ہوتا ہے. جب آپ اللہ کا کام یہ سمجھ لیں ایک اللہ کا کام ہی ہے انسان کو پردہ دینا دنیا سے, تو ظاہر ہے ہمارے معاشرے میں آپ دیکھیں کہ گورکند کو اچھا نہیں سمجھتے لوگ, یار یہ گورکند ہے یہ کدھر آ گیا. لیکن اللہ پاک نے ہماری ڈیوٹی ادھر لگائی ہوئی ہے, ہم کر رہے ہیں, تو خوف اس روٹین میں کام ہو گیا. خوف نہیں آتا, پہلے آتا تھا بچپن میں لیکن اب نہیں آتا. مجھے یہ بتائیں کہ ہم لوگوں نے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ جی کسی نے چلا کاٹنا ہو تو وہ یہاں پہ آ کے 40 دن کے لیے بیٹھ جاتا ہے, کوئی دائرے شہرے لگا کے, یا کچھ جنات والے معاملات, کو بابا جی والے معاملات کے, جی یہاں کی ایک مشہور ہے کہ کوئی سر کٹا نظر آتا ہے. تو اس طرح کے معاملات کبھی آپ کے ساتھ کو پیش آئے ہوں یا یہ صرف من گھڑت باتیں ہیں؟ یہ میرے خیال سے تو من گھڑت باتیں ہیں, لیکن یہ جو سر کٹے والی آپ نے بات بتا رہے ہیں نا, تو یہ ہمارے پاس نا ایک گمٹی سی ہے. تو یہ بزرگ اس کی نشاندہی کرتے رہے ہیں کہ ادھر چھلیڈا پھرتا رہا ہے سر کٹا. وہ کبھی بکری کی شکل اختیار کر لیتا تھا, کبھی آدمی کی شکل اختیار کر لیتا تھا, لیکن جب سے ہم نے ہوش سنبھالا نا ہم نے نہیں دیکھا ایسے روح پوش سا ہو گیا جیسے. آپ نے کبھی کسی کو دیکھا ہے یہاں پہ آ کے کوئی الٹی سیدھی حرکت کر رہا ہو, کوئی دائرے لگا کے بیٹھا ہو, یا کوئی کالا جادو کے سلسلے میں آیا ہو, کوئی اس طرح کا واقعہ کبھی یہاں پر آپ کی نظر سے گزرا ہو؟ دیکھیں یہ جو کالے جادو والی بات ہے یہ تو لوگ اکثر روٹین میں آتے جاتے رہتے ہیں کہ یہ گڈی کے ساتھ سوئیاں وغیرہ لگائی ہیں, پنیں لگائی ہیں, اس کو بابا جی نے بولا پرانی قبر میں دفن کرا ہو, تو وہ خود ہی گھر سے اوزار وغیرہ لا کے کر جاتے ہیں. لیکن جو ہماری نظر میں پڑتا ہے اس کو روکتے ہیں, ہم منع کرتے ہیں بھی ادھر نہ ایسے کرو. تو جو چلے والی بات ہے وہ ایسا کوئی واقعہ رہنما نہیں ہوا, کیونکہ اس کے ریزن یہ ہیں ادھر سیکورٹی ہے اور گورکن وغیرہ ہیں وہ پراپر خیال کرتے کسی نے آپ کو آ کے کہا ہو کہ یار یہ فلاں چیز ہے یہ دفن کر دینا قبر میں؟ ہاں جی, یہ پیچھے سا ایک واقعہ ہوا ہے. ایک آدمی آیا گاڑی پہ, کہتا ہے میرے کو نا بڑے بیمار ہیں تو میں نے نا یہ تویز وغیرہ کرا کے لایا ہوں, یہ دفن کرنے ہیں. تو میں نے اسے کہا یار میں ایک کھڈا بنا دیتا ہوں, دفن آپ خود ہی کر لیجئے گا. وہ دفن کرنے کے لیے میں نے کھڈا اسے بنا کے دیا, وہ ایک توڑا سا نا نکال کے لے آیا گاڑی میں سے. تو اس میں سے نا مجھے ایسے لگا جیسے بلیڈنگ سی ہو رہی ہے, تو میں نے کہا شاید یہ کوئی لاش وغیرہ نہ لے آیا ہو یا کوئی ایسا معاملہ نہ ہوا. میں ڈر گیا, تو میں نے جیسے ہی اس کے پاس گیا تو وہ دیکھا بکرے کی سری اور بکرا ذبح ہوا اس میں اس نے ڈالا ہوا تھا. اس نے اخبار بچھایا, وہ بکرے کے پیسز رکھے ہیں اس میں, تو اس کے اوپر اس نے سوئیاں وغیرہ لگائی ہیں اور ہلدی وغیرہ پھینکی ہے, سندور وغیرہ وہ پھینک کے سارا, تو اخبار رکھ کے ایک تصویر الٹی اس کے اوپر اس نے رکھی ہے اور میں نے مٹی سے پیک کر دیا اس کو. کبھی ایسا ہوا ہے کوئی بہت پرانی قبر کھولی ہو اور اندر دیکھا ہو کہ ان کی باقیات جو ہیں وہ اسی طرح سے پڑی ہوں, میت اسی حالت میں ہو, یا یہ صرف باتیں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے سے لوگ کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں جی, کہتے ہیں کہ اللہ کے ولی کبھی مرتے نہیں ہیں. فنا اور بقا کا مقام ہے ایک, جو فنا ہے یہ قبر آپ کو نظر آ رہی ہے فنا, اور جو زندہ رہنے والے لوگ ہیں جیسے ہم زندہ ہیں, تو ولی بھی اسی طرح زندہ ہوتے ہیں قبروں کے اندر. اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں نا وہ اس کو ہی جھلک دکھاتے ہیں جو ان کو اچھا لگتا ہے. تو ایسا میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میں ایک قبر دفن کرنے کے لیے گیا ہوں میجر شبیر شریف صاحب کے پاس نا. تو وہ لڑکے 5-6 لڑکے آئے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا ہمارے دادا جان کی قبر ہے, والد صاحب وفات پا گئے ہیں, تو والد صاحب کی وصیت تھی کہ اس میں ہی مجھے دفن کرنا ہے. تو میں نے کہا یار خیر ایسا ممکن نہیں ہے, یہ اس کا اجازت نہیں ہے قبر ڈیمولش کرنے کی.
تو بہرحال آپ کی قبر ہے تو کوئی کمپرومائز آپ تکلیف میں کرتے ہیں آپ کے ساتھ. تو میں نے ایڈمنسٹریٹر سے رابطہ کیا اور ریکویسٹ کی ہے کہ چلیں سر دیکھ لیتے ہیں اگر مینیج ہوتا ہے تو جیسے ہی ہم نے وہ قبر کو تھوڑا سا ریموو کیا, میں نے دیکھا نیچے سلیں آ گئی, میں نے تھوڑا سراخ کیا تو دیکھا بابا جی نیچے ویسے ہی لیٹے ہوئے ہیں. وائٹ کلر کا ہی کپڑا مجھے نظر آیا تو میں نے کہا اب دیکھ لو بھائی, اب کہتے ہو تو پھر یہ زیادتی ہو جائے گی. انہوں نے کہا نہیں ہمیں نہیں پتہ تھا, آپ بند کر دے. تو میں نے جب ڈیٹ پڑھی قبر کی 1986 کی قبر دفن تھی. ناظرین یہ تھے آصف جو میانی صاحب قبرستان میں پچھلے 15 سے 20 سال سے گورکند کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. انہوں نے اپنے 15 سے 20 سال کے ایکسپیرینس میں ہونے والے عجیب و غریب واقعات ہمارے ساتھ شیئر کیے. انہوں نے بہت سی مختلف باتیں کی اور ہماری انفارمیشن میں اضافہ کیا. ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کمنٹ ضرور دیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت.